کا آنا بہت مشکل ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان دہشت گردوں نے ایک وی آئی پی شخصیت کو یرغمال بنا لیا ہے اور اس ٹھکانے پہ قید کر لیا ہے. اور اب دیکھا ہے کہ ایف سی کے یہ جوان کس طرح بھیس بدل کر اس یرغمالی کو بازیاب کراتے ہیں. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مہارت سے یہ جوان اپنی منزل کی جانب آتا ہوا اور اس ریڑھی پر سبزی رکھی ہوئی ہے اس کے اندر بھی اپنے ایک جانباز کو چھپا رکھا ہے. اور اس وقت آپ کے سامنے ان جانبازوں کا دوسرا ساتھی جو کہ مزدور کی شکل اختیار کیے ہوئے ہیں سائیکل پر. اپنے ٹارگیٹ کی جانب بڑھتے ہوئے اور قتل اس دہشت گردوں کو اندازہ نہیں ہو پا رہا. اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سنائپر پارٹی کا لیڈر ملنگ کی شکل اختیار کیے ہوئے اپنے ٹارگیٹ کی جانب یہ ایک گروپ کا لیڈر ہے. اور اب آپ دیکھیں گے کہ کس طرح یہ اپنے سنائپر کو اشارہ دیتا ہے ایک ہاتھ اور دوسرے ہاتھ کے ساتھ یہ اشارہ تھا. سنائپر نے دو دہشتگردوں کو ٹارگیٹ کیا اور کس طرح چھاپ کرتے تھے باقی جہاں نے کام کو پایا اپنی پہنچایا. سنائپر صاحب دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے جو بریک دیوار ہے اس کے اوپر اور ایف سی کے ان جوانوں نے نہایت چابک دستی اور مہارت کے ساتھ اپنی جانوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ اس یرغمالی کی حفاظت کو یقینی بنایا. اور اب بڑی پھٹی سے ان دہشت گردوں کی لاشوں کو روانہ کرتے ہوئے ہم نے کمولا کلو جانو سرا نہائی کفن میں تو تفصیل کرا اور جب تک انہوں نے لمبے دلے ہیں من لمبا ہلکو ابو سرا.
del Nike Bull Family, que ya tienen papeles tarifas.